नाज़रीन, बाजरे की रोटी खाओ, जवानी वापस लौट आती है। खड़े होकर गंगा करने से नहुसत आती है। अंगूर को नमक लगाकर खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। रात को सोते वक्त 2 अदद हरड़ का मरब्बा नीम गर्म दूध के हमरा लें। जोड़ों के दर्द से निजात मिल जाएगी। लीमू पर नमक लगाकर चिकनाहट वाले बर्तन पर रगड़ दो, चिकनाहट दूर हो जाती है। अमराज़े गुर्दे में अंगूर बेहद मुफीद हैं और ये सख्त ज़ुकाम में भी आराम पहुंचाता है। मछली का तेल इस्तेमाल करने से सांस की तकलीफ दूर होगी। बदन पर खारिश हो तो तिलों के तेल की मालिश करो। चेहरे पर दाग हैं तो खीरा काट कर मसल दो, बाल सफ़ेद नहीं होंगे। बाल सफ़ेद हैं तो सरसों के तेल के अंदर प्याज मिलाकर लगाओ। बदन पर खारिश हो तो तिलों के तेल की मालिश किया करो। रोज़ाना 2 कतरे लीमू पानी में डालकर पिया करो। मैदे की सेहत बरकरार रहेगी। हामला औरत नाश्ते में सब्जी का सालन खाया करे, बच्चे का दिमाग तेज होता है। मछली के इस्तेमाल से अंधे लोगों की नज़र भी ठीक हो जाती है। निहार मुँह कंघा करने से बाल घने हो जाते हैं। अंडे उबालने के बाद ठंडा करके अंडा ना खाएं, वरना दमा और मतली की बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। 5 दिन कच्चा प्याज खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। मौसम सरमा में अखरोट खाया करो, ये गुर्दों को गर्म रखेगा और सर्दी में गर्म करेगा। कुव्वत बाह में इजाफा के लिए प्याज का इस्तेमाल दोपहर के खाने में करना चाहिए। पाँव की खूबसूरती के लिए दूध की बलाई में सिरका मिलाकर लगाने से हाथ और चेहरा गोरा करता है, तो दूध में हल्दी डालकर लगाओ। होंठ काले हैं तो हलवा पूरी बनाकर खाओ। अदरक का पानी निकाल कर हाथ धोने से हाथ साफ हो जाते हैं। हद से ज़्यादा खाना दिमाग को कमज़ोर कर देता है। रोज़ाना 1 सेब खाओ, दिमाग तेज होता है। रीढ़ की हड्डी में दर्द हो तो छोटी इलायची मुंह में रख लें। नहाने के बाद गुलाब का रस एलोवेरा में थोड़ा सा डालकर मिक्स कर लें और चेहरे पर लगाएं, चेहरा निखर जाएगा। शकरकंदी का इस्तेमाल करो, ये चेहरा साफ रखता है। जो औरत कम उम्र नज़र आना चाहे वो रात को सोते वक्त चलगोज़ा खा लिया करे, वो चंद दिनों में जवान दिखाई देगी। अपनी आंखों को बेहतरीन रखना है तो सोने से पहले पाँव पर तेल की मालिश करो। औरतों के पेट पर दाग पड़ जाएं तो एक हीरा मसल दो। जो औरतें खुद को जवान रखना चाहती हैं वो निहार मुँह बादाम का इस्तेमाल करें। चेहरे पर झुर्रियाँ हो तो चेहरे पर लीमू का छिलका मसल दो। जवानी वापस लानी है तो अखरोट खाया करें। बूढ़ी औरत का जूठा खाओ, दिमाग तेज होगा। खाली पेट अदरक खाने से पेट नहीं निकलता। जल्द बूढ़े होने से बचना है तो हर खाने में पीसी हुई अदरक खाया करो। दही खाने से दिल तरोताज़ा और चमकदार रहती है। रोज़ाना निहार मुँह मछली खाने से 17 साल जैसी ताकत आ जाएगी। खड़े होकर खाने से रिज़्क तंग हो जाता है। अजवाइन का इस्तेमाल हमेशा जवां रखता है। नहाते वक्त बदन पर तेल की मालिश करने से बदन की सुस्ती दूर हो जाती है। मछली खा लेने के बाद ठंडे पानी से नहा लेने से फालिज पैदा होता है। निहार किशमिश के 12 दाने खाने से बदन में कोई बीमारी नहीं आएगी। अंडे की सफ़ेदी जली जगह पर मसल दें, इससे छाले नहीं पड़ेंगे। रोज़ाना 1 लीमू खाओ, मोटापा कम हो जाएगा। ऊँट का गोश्त इस्तेमाल करने से फालिज के मर्ज़ में अफाका होगा। जल्द अमीर होना है तो चंद बातों पर अमल करो। सुबह उठते ही परिंदों को पानी डालो। फ़कीर को खाली हाथ जाने ना दो। प्यासे को पानी पिलाओ। गरीबों यतीमों की हर हाल में मदद करो। गर्म पानी जोड़ों के दर्द में मुफीद है। कान, आँख और गले की बीमारियों में गर्म पानी अक्सर का काम करता है। जमाई रोकने से दिमाग की रगें फटने का खदशा होता है। जो औरत अपने नाखून बाकायदगी से काटे, ऐसी औरत वफादार होती है। कच्चे अंगूर को दूध के साथ खाने से चेहरा जवान होता है। जवान दिखना चाहते हैं तो बेरी के पत्ते सूंघ लिया करो। जो लोग बैंगन का सालन खाते हैं उनमें कुव्वत मुदाफ़अत ज़्यादा होती है। रात के वक्त मूंगफली खाने की आदत से खांसी दूर हो जाती है। पाँव के तलों पर पीपल के पत्ते रगड़ने से चेहरा निखर जाता है। चेहरा रोशन करना है तो दही के अंदर शहद मिलाकर लगा लिया करो।
مولی کا رس نکال کر چہرے پر مسل دینے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ موٹاپا ختم کرنے کے لیے 1 کپ نیم گرم پانی لو اور اس میں شہد اور لیموں نچوڑ کر پی لو، بدن کی چربی پگھل جائے گی۔ نہار منہ قہوہ میں لیموں نچوڑ کر دوپہر کو پی لو۔ اگر بانجھ اور گڑ کو روٹی کے ساتھ کھا لے تو وہ اس کے لیے فائدہ مند ہے۔ اگر موٹاپے سے پریشان ہیں تو وزن کم کرنے کے لیے کالے چنے استعمال کریں۔ گھر میں کوئل رکھنے سے خارش کی بیماری جڑ سے ختم ہو جاتی ہے۔ مور کا پنکھ آنکھوں پر پھیرنے سے آنکھوں کی بینائی تیز ہوتی ہے۔ سخت بالوں کو نرم و ملائم کرنے کے لیے غسل کرنے سے پہلے ان پر روغن زیتون لگا دیں، اس سے بال نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ جہاں تازہ پودینہ پڑا ہو وہاں مکھیاں نہیں آتی۔ سر میں جوئیں ہیں تو چنبیلی کا تیل لگاؤ، جوؤں کا خاتمہ ہوگا۔ آنکھوں کی بینائی تیز کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ گاجر کھائیں۔ کھالوں کے بعد پانی پینے سے معدے میں تیزابیت ہو جاتی ہے اور سینے کی جلن محسوس ہونے لگتی ہے۔ جو لوگ دن رات میں 8 گھنٹے سے کم سوتے ہیں وہ زیادہ تر بے چینی اور ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں۔ جو عقل مند لوگوں کی باتیں غور سے نہیں سنتے اس کی عقل مر جاتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سر میں کبھی جوئیں اور خشکی نہ ہو وہ چنبیلی کا تیل استعمال کیا کرے۔ سونے سے قبل کنگھی کر کے سویا کرو، بالوں کے گرنے کی بیماری دور ہوتی ہے۔ خوشبو دماغ کی قوت بڑھاتی ہے اور بینائی کی کمی کو دور کرتی ہے۔ جو روٹی سے قبل پانی پیتے ہیں وہ جان لے لمبی عمر پاتے ہیں اور صحت مند رہتے ہیں۔ جن کو الٹا لیٹ کر سونے کی عادت ہو ایسے لوگوں کو دل کا دورہ جلدی ہوتا ہے۔ آنکھوں کی نظر تیز کرنی ہے تو سفید زیرہ کھاؤ۔ سونے سے قبل اخروٹ کھا لیا کرو، دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ گرمیوں میں بند جوتے استعمال کرنے سے نظر کمزور ہو جاتی ہے۔ ابلا ہوا گرم پانی کے استعمال سے ہارٹ اٹیک سے نجات ملتی ہے۔ جو بھینس کا کچرا دودھ پی لیتا ہے اس کو زندگی بھر کمر کے درد کی شکایت نہیں ہوتی۔ املی آلو بخارے کا پانی پینے سے جسم کی چربی پگھلتی ہے اور چہرے سے کیل مہاسے صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر کان بہتا ہو تو سرسوں کے تیل اور سفید پیاز کا پانی ملا کر کان میں چند قطرے ڈال لیں، انشاءاللہ آرام آ جائے گا۔ شلجم کا رس پینے سے جوانی واپس لوٹ آتی ہے۔ کچے ناریل کا رس دماغی کمزوری کے لیے مفید ہے۔ تھوڑا سا نمک چاٹ کر کام کرنے سے تھکاوٹ نہیں ہوتی۔ جو لوگ بالوں میں کنگھی بہت کم کرتے ہیں ان کے بال زیادہ گرتے ہیں۔ زیادہ نیم گرم پانی کا استعمال کیا کرو، اس سے دل کی وال کبھی بند نہیں ہوں گے۔ زیادہ دیر جاگنے سے عقل کم ہونے کا خدشہ ہے۔ ہچکی آ جائے تو فوراً میٹھی چیز چکھ لیا کرو، شوگر کی بیماری نہیں ہوگی۔ چنے کی دال کھانے سے بخار نہیں ہوتا۔ سانس لینے میں تکلیف ہو تو سبز چائے پئیں۔ نیند زیادہ تنگ کر رہی ہو تو دودھ میں الائچی ڈال کر پی لو، نیند جلدی نہیں آئے گی۔ جامن کے پتے چبانے سے کبھی پاؤں سن نہیں ہوتے۔ میٹھی اور گرم چیزوں کے بعد پانی نہ پیو، یہ دانتوں کو خراب کرتی ہے۔ کان میں درد یا کم سنائی دے تو کلونجی کے تیل کے 2 قطرے صبح اور 2 قطرے شام کو ڈالو اور تیل سے 5 منٹ کان کی مالش کرو، کان کی ہر بیماری سے چھٹکارا مل جائے گا۔ پیٹ کی گیس کو دور بھگانا ہے تو ابلے ہوئے چاولوں میں املی کھا لو، پیٹ کی گیس ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کے بال گرنا شروع ہو جائیں تو اسٹرابیری کا رس بالوں میں لگا لینے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ نہانے سے قبل 1 کیلا کھا لینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ دانتوں کے لیے نیم کے درخت کی مسواک سب سے بہترین ہے۔ جوان رہنا چاہتی ہو تو بادام کا جوس پیا کرو۔ پانی میں پالک ابال کر اس پانی میں منہ دھو لیں، جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ بالوں میں نہار منہ کنگھی کرنے سے خون کی روانگی تیز ہوتی ہے۔ بدن میں کمزوری محسوس ہو تو لوبیا کھا لیا کرو، ہر قسم کی کمزوری دور ہوگی۔ توتلے پن کا مسئلہ ہو تو مریض کو پرندوں کا جوٹا کھلاؤ، وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ لیموں کے چھلکے خشک کریں اور ان کو پیس کر ان میں نمک ملا کر دانت صاف کریں، چند دنوں میں دانت چمکدار اور صاف ہو جائیں گے۔ دال چینی کی چائے بنا کر پینے سے پیٹ کی رسولی ختم ہو جاتی ہے۔
बैंगन का भरता बनाकर खाने से खून की कमी दूर होती है। कच्चा प्याज खाओ, दिल की धड़कन बेहतर हो जाएगी। एलोवेरा में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगा लो, दाग दूर हो जाएंगे। ज़्यादा नींद आने का मसला हो तो अदरक वाला पानी पी लिया करो। शलजम खाओ, दिमाग और नज़र तेज़ होंगे। सफ़ेद बालों से छुटकारा चाहिए तो सफ़ेद बालों के लिए प्याज बहुत मुफीद है। प्याज का पेस्ट बनाकर सर पर अच्छी तरह लगाएं। आधे घंटे बाद अच्छी शैम्पू से सर धो लें। रोज़ाना ऐसा करने से कुछ ही दिन में सफ़ेद बाल काले होने लगेंगे। ज़्यादा खाने वाला बंदा हमेशा सुस्त रहता है। सूरत रहमान को दिन में बार बार सुनने से जिस्म में कैंसर के सेल्स ख़त्म हो जाते हैं। जो लोग खड़े होकर कपड़े तब्दील करते हैं वो रिज़्क़ की तंगी में मुब्तला रहते हैं। शाम के वक़्त प्याज खाने से बवासीर हो जाती है। शाम के वक़्त चावलों का इस्तेमाल ज़्यादा करने से पेट बढ़ जाता है। सुबह के वक़्त दही खाने से मैदा ठीक रहता है। पका हुआ अमरूद खाने से मसाने की कमज़ोरी दूर होती है। केले के छिलके माथे पर मसलने से सर दर्द में आराम मिलता है। निहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से पेट की तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। लहसुन पर नमक लगाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। सेब के छिलके चबाने से बार बार पेशाब आने का मसला ख़त्म हो जाता है। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है। हैज़ के दर्द में अनारदाना खाने से दर्द में आराम मिलता है। नाक में तेल डालने से ताकत मिलती है। अगर काम की वजह से थकन बहुत ज़्यादा है और जिस्म टूट रहा हो तो सरसों के तेल से 7 मिनट तक दोनों पाँव का खूब मसाज करें, इंशाल्लाह आराम आ जाएगा। कच्चे नारियल का तेल बालों में लगाने से बाल मजबूत होते हैं। अगर बाल काले करना चाहते हैं तो सरसों के तेल में बकरी का दूध मिलाकर बालों पर लगाएं। सेब खाने के फौरी बाद पानी मत पिएं वरना गले का कैंसर हो सकता है। हाथों पर गाय की चर्बी से मालिश कर लो, हाथ सांवले रंग के नहीं होंगे। जो बंदा दांतों पर आग की राख लगाता है इसके दांत मोतियों की तरह चमकते हैं। सांस की बदबू को नींबू पानी दूर भगाता है और गुर्दों की सफाई करने में मुफीद है। नाश्ते में और रात के खाने में गोभी का इस्तेमाल करने से मोटापा कम होता है। खीरे के रस में बादाम का अरक डालकर चेहरे पर लगाने से चेहरा जवान हो जाता है। नीम की मसवाक करने से जो दांत हिलते हों वो भी मजबूत हो जाते हैं। ज़्यादा गर्म चाय पीने से दिल कमज़ोर हो जाता है। अगर किसी को भूलने की बीमारी है वो बंदा दालचीनी चबा लिया करे, इस मर्ज से छुटकारा मिल जाएगा। अगर गले में दर्द हो तो हल्दी और शक्कर 1 चम्मच लेकर फाँक लें और नीम गर्म दूध आहिस्ता आहिस्ता पी लें, इंशाल्लाह फौरी आराम आ जाएगा। माल्टे का जूस पीने से भूख बढ़ती है। अगर आप यखनी गाढ़ी करना चाहते हैं तो बनाने के दौरान इसमें चंद दाने चावलों के डाल दो, यखनी गाढ़ी हो जाएगी। नाखून पर तेल का मसाज करने से याददाश्त तेज़ होती है और आप पर बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। निहार मुँह शहद चाट लिया करो, आपका मैदा तेज़ी से काम करने लगेगा। माहवारी के दौरान तकलीफ़ ज़्यादा हो तो सेब पर शहद लगाकर खा लिया करो। अगर आप कच्ची रोटी खाते हैं तो इससे आपको पेट की बीमारी हो सकती है। आँखों के नीचे रोकने बादाम का तेल लगा दो, आँखों में चमक आ जाएगी। चावल ज़्यादा खाने से जिगर खून नहीं बनाता। सर में जुएँ ख़त्म करने के लिए अदरक पीस कर सर में लगाएं, जुएँ चंद दिनों में ख़त्म हो जाएंगी। खजूर की गुठली चाट लो, दांत में कीड़ा नहीं लगेगा। एक खाने का चम्मच माश की दाल लेकर किसी शीशे के बर्तन में भिगो दें। सुबह इसका पानी फेंक कर इसको पीस लो, फिर वो पेस्ट चेहरे पर लगाओ। कील मुहासे वगैरह सब ख़त्म हो जाएंगे। कड़वी चीज़ें खाएं, इनमें हिकमत मौजूद है। बैंगन और मटर खाने से जिल्द नरम व मुलायम रहती है। रोज़ाना नीम गर्म पानी सुबह के वक़्त इस्तेमाल करो, जिल्द तरोताज़ा होगी। सूरत फलक हादसात से बचाती है। सूरत काफ़िरून मौत के वक़्त कुफर से बचाती है। सूरत मुज़म्मल पढ़ लिया करें, ये आखिरत में खुश रखेगी और अफलास दूर करेगी।
ایک ٹانگ پر کھڑے رہو، قبض کھل جائے گی۔ کھڑے ہو کر کنگھا کرنے سے جوئیں نہیں پڑتی۔ کچی گوبھی کھاؤ، بدن میں طاقت آ جاتی ہے۔ مرگی کے مرض میں مبتلا افراد کو آٹے والے پانی سے شفا ہوتی ہے۔ مولی کا سالن کھاؤ، دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ بالوں میں خشکی اور بال گرنے کا مسئلہ ہو تو پیاز کو چھیل کر شہد ملا کر خوب اچھی طرح مکس کر لیں۔ جس جگہ بال اگانے ہو وہاں کھردرے کپڑے سے رگڑ کر لیپ کریں، گنج پن دور ہو جائے گا۔ پیپل کا پتا منہ میں رکھ کر سونے سے منہ کے دانے ختم ہو جائیں گے۔ کڑوی چیزوں کے اندر شفا موجود ہوتی ہے۔ میٹھی چیزیں انسان کی دشمن ہیں۔ دہی کے اوپر پانی پی لیا کرو، اس سے جگر کی صفائی ہو جاتی ہے۔ 4 ہفتوں تک کلونجی کے 5 دانے پانی کے ساتھ نگل لینے سے شوگر ختم ہو جاتی ہے۔ کریلے کی سبزی کھاؤ، اس سے قبض، موٹاپا دور ہو جائے گا اور چہرہ صاف ہو جائے گا۔ گلے کے درد میں دودھ سے بہتر کوئی شے نہیں۔ ایلو ویرا جیل اور 1 چمچ چکوترے کا جوس ملا کر گرم کر کے پی جاؤ، پیٹ اندر چلا جائے گا۔ گردن کی سیاہی کو غائب کرنے کے لیے 2 کھانے کے چمچ میدا، 2 کھانے کے چمچ دودھ اور آدھا چمچ لیموں کا عرق ملا کر گردن پر مساج کرو، گردن سفید ہو جائے گی۔ آٹے کو زیادہ باریک پیسنے سے آٹے کی غذائیت کم ہو جاتی ہے۔ سارا دن ایک ہی جگہ پر بیٹھنے سے پرہیز کرو، ورنہ پیٹ کی چربی بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ بارش میں گنگنانے سے گلا صاف ہو جاتا ہے۔ سر میں خارش ہو تو زیتون کا تیل ڈال دیں۔ انگوٹھے پر تیل لگانے سے قد بڑھنے لگتا ہے۔ زیادہ سونے سے سر میں اور آنکھوں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ بدن سے بدبو آئے تو عرق گلاب پانی کے اندر ڈال کر روزانہ نہائیں۔ بغلوں سے بدبو آئے تو لیموں کا چھلکا مسل دو۔ زیادہ گرم چائے پینے سے دل کمزور ہو جاتا ہے۔ جو خواتین وقت سے پہلے بوڑھی نظر آنے لگیں تو وہ اخروٹ کے مغز کو دودھ میں ڈال کر ابال لیں اور نکال کر استعمال کریں، جوانی واپس لوٹ آئے گی۔ ٹماٹر آپ کو آنکھوں کی بیماریوں، سفید موتیاں وغیرہ سے محفوظ رکھتا ہے۔ ادرک کے رس میں عرق گلاب شامل کر کے چہرے پر لگانے سے سالوں پرانی جھریاں ایک ہی رات میں ختم ہو جاتی ہیں۔ کھجور کھانے سے کبھی نفسیاتی کمزوری نہیں ہوتی۔ کچی روٹی کھانے سے بیماریاں جلد گھیر لیتی ہیں۔ انڈے کی سفیدی روزانہ نہار منہ کھانے سے کبھی شوگر کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ زیادہ دیر تک جاگنے سے عقل کی کمی ہو جاتی ہے۔ کالا نمک چاٹ لینے سے گلا کبھی خراب نہیں ہوگا۔ گائے کا دودھ بدن کو صحت مند کرتا ہے، چہرے کا رنگ نکھارتا ہے اور دل کو مضبوط کرتا ہے۔ لہسن کے رس کی 2 بوندیں ناک میں ڈال دو، سر درد میں آرام ملے گا۔ کریلے کی سبزی ہفتے میں 2 بار کھانے سے قبض، موٹاپا اور چہرے کی جلد صاف رہتی ہے۔ اگر آپ کو تھوڑا سا کام کر کے ہی تھکن ہو جائے تو کشمش کا استعمال کرو۔ نہار منہ بھگوئے ہوئے بادام کھانے سے دماغ کمپیوٹر جیسا تیز ہو جائے گا۔ جو عورت چہرے کی خوبصورتی کو بنانا چاہتی ہے وہ کھیرے کا گودا نکال کر چہرے پر لگایا کرے۔ نہار منہ دہی کھانے سے چھائیاں نہیں پڑیں گی۔ کڑوی چیزیں کھانے سے زندگی بھر لا علاج بیماریوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ کچے تل چبانے سے دل مضبوط ہوتا ہے۔ انجیر کھانے سے جوڑوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ جس کو بے خوابی کی شکایت ہو تو اس کو چاہیے کہ دوا استعمال کرنے کی بجائے خالص شہد کا استعمال کرے۔ کالی مرچ استعمال کرنے والے انسان کو قبض کی شکایت نہیں ہوتی۔ شہد اور دودھ مکس کر کے چہرے پر لگانے سے چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ انگور کھانے سے پھیپھڑوں کو طاقت ملتی ہے اور بلغم دور ہو جاتی ہے۔ نہار منہ پیدل چلا کرو، اس سے آپ کے بدن کی بہت ساری بیماریوں سے بچے رہو گے۔ اگر اچھی نیند لینے کے بعد بھی آپ تھکاوٹ محسوس کریں تو آپ کو پانی کی کمی کی شکایت ہے تو پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ نہانے سے قبل دہی کے چند قطرے ناک میں ڈال لو، بدن میں طاقت آ جائے گی۔ مٹی کے برتن میں پانی پینے سے موٹاپا جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ توری کی سبزی کھانے سے انسان کے بدن میں لچک آ جاتی ہے۔
گائے کے دودھ کی کھیر بنا کر کھانے سے چہرے پر جھریاں نہیں پڑیں گی۔ جو کی روٹی کھاؤ گے تو زندگی بھر پیٹ نہیں نکلے گا۔ توتلے پن کی مریضوں کے لیے پرندوں کا جوٹا کھا لاؤ، ان کی زبان کی لکنت ختم ہو جائے گی۔ ناشپاتی کھانے سے موشن فوری رک جاتے ہیں۔ بیر کھانے سے خون صاف ہو جاتا ہے اور چہرے کی رنگت نکھر جاتی ہے۔ سیب کھانے سے دانت صاف ہو جاتے ہیں۔ معدے کے افراد ہمیشہ گوشت، کھٹی چیز اور مٹھائی سے پرہیز کریں۔ گڑ والی چائے پینے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ جس عورت کے پیٹ میں درد اٹھتا ہو تو وہ سونف کا استعمال کرے۔ اگر حیض رکنے کے بعد پیٹ بھر جائے تو کھیرے کا استعمال کریں۔ رات کے وقت بادام کے 3 دانے شہد میں ڈبو کر کھا لیں تو عقل بڑھتی ہے۔ جو دودھ میں السی کا دانہ شامل کر کے پیتا ہے اس کی نظر الو سے بھی تیز ہو جائے گی۔ کچی گوبھی کھانے سے دل مضبوط ہو جاتا ہے۔ گوبھی دل کا دورہ پڑنے سے روکتی ہے۔ پیشاب پیلا زرد آنے لگے تو پانی میں تھوڑا عرق گلاب ڈالو اور پی لو، پیشاب سفید آئے گا۔ سونے سے قبل کشمش کھا لینے سے بدن کو طاقت ملتی ہے۔ جو والدین اپنی اولاد کی نافرمانیوں سے تنگ ہیں ان کے لیے لاجواب اور روحانی علاج۔ سورۃ کوثر 500 مرتبہ روزانہ پڑھ کر چینی پر دم کرتے جائیں۔ یہ عمل 11 دن کریں۔ 11ویں دن کے بعد یہ چینی کسی میٹھی چیز یا شربت میں گھول کر بچے کو پلا دیں۔ انشاءاللہ بچہ فرما بردار ہو جائے گا۔ 1 کپ روزانہ نیم گرم دودھ پینے سے ہڈیوں کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ 1 لیموں روزانہ کھا لینے سے بدن میں چربی پیدا نہیں ہوگی اور دبلے افراد روزانہ 8 دانے انجیر کے کھائیں تو موٹے ہو جائیں گے۔ نمکین پانی پینے سے دمہ کی بیماری دور ہوتی ہے۔ چہرہ اور ہاتھ گورے کرنے ہیں تو دودھ میں ہلدی ڈال کر چہرے اور ہاتھ پر مل لیں۔ حمل کے دوران اگر زیادہ تکلیف رہتی ہے تو سرسوں کے تیل سے پاؤں کی انگلی کی مالش کریں۔ زکام کے دوران دودھ استعمال کرنے سے گریز کریں ورنہ زکام میں اضافہ ہوگا۔ جو لوگ روٹی کھانے سے پہلے پانی پی لیتے ہیں تو جان لو وہ لمبی عمر پاتے ہیں۔ آنکھ کی روشنی میں اضافہ کرنا ہے تو سفید زیرہ کھا لیا کرو۔ پٹھے مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو پالک اور میتھی کو ملا کر کھایا کرو۔ پتھر کی طرح پٹھے مضبوط ہو جائیں گے۔ بدن میں خون کی روانگی کو بہتر کرنا ہے تو دار چینی کو شکر کے ساتھ کھانا شروع کر دیں۔ پیشاب میں پیلا پن آنے لگے تو لیموں والا پانی پینا شروع کر دیں۔ نہار منہ آڑو کھاؤ، بینائی کو طاقت ملے گی۔ مصری کھانے سے بال کمزور نہیں ہوں گے۔ سبز سیب کھانے سے پتے کا درد نہیں ہوتا۔ املی کا پانی پی لو، بدن پتلا ہو جائے گا۔ چہرے سے کیل مہاسے صاف ہو جائیں گے۔ اگر کان بہتا ہو تو سفید پیاز کا پانی اور سرسوں کا تیل ملا کر کان میں چند قطرے ڈال لیں، انشاءاللہ آرام آ جائے گا۔ رزق کی تنگی ہو تو حاملہ بکری ڈھونڈ کر لے آؤ، آپ کا رزق بڑھ جائے گا۔ شلجم کا رس پینے سے جوانی جلدی آ جاتی ہے۔ کچے ناریل کا رس پی لینے سے دماغ کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ سونے سے قبل نیم گرم پانی کے 3 قطرے گھونٹ پی لیا جائے تو 100 سال تک آپ کے معدے کے اندر گندگی جمع نہیں ہوگی۔ پیٹ کی گیس کو ختم کرنا ہے تو جب کھانا کھاؤ اس کے فوری بعد 1 کھجور کھا لیا کریں۔ شام کے وقت گرما کھا لیا کرو، آپ کا جگر اور صحت بہترین ہو جائے گی۔ زیادہ سوچنے اور زیادہ ٹینشن لینے سے چہرے وقت سے پہلے جھریاں آ جاتی ہیں۔ زیادہ قبض رہنے کی وجہ سے انسان کا چہرہ بے رونق سا ہو جاتا ہے۔ رات کو سوتے وقت کمرے میں روم سپرے کا استعمال صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ مرچ مسالے زیادہ استعمال کرنے سے آپ کو بواسیر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ روزانہ نہانے سے صحت اچھی رہتی ہے۔ بھینس کا دودھ پینے سے اس کا پیٹ کے کیڑے ختم ہو جاتے ہیں اور 10 سال تک پیٹ کی بیماریاں نہیں رہتی۔ لوہے کے برتن میں دودھ پینے سے بچا کرو۔
جب پسینہ زیادہ آ رہا ہو تو ٹھنڈا پانی ہرگز نہ پیو، ورنہ گلے کا کینسر ہو جائے گا۔ رات کے وقت ابلے آلو مت کھاؤ، بواسیر کا مرض ہو جائے گا۔ روزانہ رات کو اپنے پٹھوں کی زیتون کے تیل سے مالش کرو، آپ کے پٹھے مضبوط ہوں گے۔ رات کے وقت دودھ کی بلائی چہرے پر لگا لیا کرو، چھائیاں غائب ہو جائیں گی۔ بدن میں درد ہو تو چھوٹا سا ادرک کا ٹکڑا چبانے سے درد میں آرام آ جائے گا۔ روزانہ دوپہر کو پیاز معدے کے مسائل نہیں ہوں گے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے دماغ پر اثر پڑتا ہے۔ ٹھنڈا دودھ صحت کے لیے فائدہ مند ہے، اس کو رات کو پینے سے پرہیز کرو۔ معدے کی جلن کو دور کرنے میں بہترین ہے۔ نظر کی کمزوری دور کرنی ہے تو سونف والی چائے پی لیا کریں۔ فرش پر بدنما داغ دھبے لگ جائیں تو پانی میں سپریٹ ملا کر فرش کو دھو لیں، داغ مٹ جائیں گے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ نیند کی کمی کی وجہ سے آپ 10 سال قبل بوڑھے ہو جائیں گے؟ جن کے بال گرنا شروع ہو جائیں تو پان کے پتوں کو ہفتے میں 3 مرتبہ مسل لیں، آپ کے بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ بھینس کا دودھ پینے سے رنگ نکھرتا ہے اور سینہ چوڑا ہوتا ہے۔ جن لوگوں کو بھوک نہیں لگتی وہ کچا امرود کھایا کرے، پودینے کا شربت بنا کر پیو، متلی میں آرام ملے گا۔ جو لوگ ناشتے میں کھجوریں کھاتے ہیں ان کو گردوں کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ نہار منہ ایک پاؤں پر 5 منٹ کھڑے ہونے سے موٹاپے میں کمی آنے لگے گی۔ کچی مولی کھانے سے دماغ میں تیزی ہو جائے گی۔ ہر کھانے کے بعد مسواک ضرور کیا کرو، آپ کو بدہضمی نہیں ہوگی۔ جن لوگوں کو بھوک نہیں لگتی وہ کچا امرود کھایا کرو، پانی کو دیکھ کر پی لیا کرو، نظر تیز ہونے لگے گی۔ معدے کی گرمی کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو سونف کا استعمال کرنے سے آپ کی رنگت نکھر جائے گی۔ دل کے مریض کو سیب کا مربا کھلایا کریں۔ نیم کا رس پینے سے پھوڑے نہیں نکلتے۔ بیٹھ کر کھانا کھانے سے بدن میں طاقت آتی ہے۔ قد میں اضافہ کرنا ہے تو نماز فجر کے بعد 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لو، تو یہ عمل 3 مہینے کریں۔ جو لوگ ناشتہ نہیں کرتے ان لوگوں کے سر کا درد عام چیز ہے۔ جسمانی طور پر جو کمزوری ہو وہ روزانہ 1 پاؤ شیریں انگور صبح و شام کھائیں۔ سوتے وقت بتی بند کرنے سے بدن اور دماغ محفوظ رہتے ہیں۔ حد سے زیادہ کھانا دماغ کو کمزور کر دے گا۔ کھیرا زیادہ کھانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ نہاتے وقت داڑھی کو الگ سے دھویا کرو، داڑھی کے بال اور نرم ہو جائیں گے اور سختی ختم ہو جائے گی۔ بغلوں میں خارش ہو تو خارش مت کرو، اس سے لاعلاج بیماری لگنے کا خدشہ ہے۔ نیم کے پتوں سے پاؤں کے تلوؤں کو مسلنے سے عمر بڑھ جاتی ہے۔ شکر قندی کھاؤ، سر کے بال کالے ہوتے ہیں۔ چاول زیادہ کھانے سے جگر خون نہیں بنائے گا۔ زیادہ بولنے سے بھولنے کی بیماری لگ جائے گی۔ اگر آپ روزانہ کیلے کا استعمال کریں تو آپ کا وزن بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ قبض ہو تو بکری کے دودھ میں 1 چھوٹی الائچی ڈال کر پی لو، قبض فوری کھل جائے گی۔ زیادہ گرم کھانا کھانے سے دل اور پھیپھڑے کمزور ہو جاتے ہیں۔ زیادہ پریشان رہنے سے ذہنی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ سونف بکری کے دودھ میں شامل کر کے پیو، بخار اتر جائے گا۔ بڑا گوشت زیادہ کھانے سے قبض ہو جاتی ہے۔ چہرے پر پھٹکری مسلنے سے غیر ضروری بالوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ سونف استعمال کرو، نزلہ زکام ختم ہو جائے گا۔ بیٹھ کر کھانا کھانے سے بدن میں طاقت آتی ہے۔ دن میں 12 گلاس پانی کے پیو، توانا رہو گے۔ میتھی کی روٹی بنا کر کھانے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ پیاز کا رس و ناریل کا تیل ہم مزل لے کر دونوں کو نیم گرم کر کے ہفتے میں 3 مرتبہ استعمال کریں، اس سے آپ کے بال گھنے، لمبے اور نرم ہو جائیں گے۔ جتنی تیزی سے آپ کھانا کھائیں گے اتنی تیزی سے آپ کا وزن بڑھنے لگے گا۔ گھر سے نکلتے وقت اپنی جیب میں الائچی رکھ لینے سے سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔
جس گھر میں رزق کی تنگی محسوس ہونے لگے تو اپنے گھر میں بہنوں اور بیٹیوں کو دعوت پر بلائیں، رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ روزانہ ناشتے میں دہی استعمال کرنے سے رنگ نکھر جاتا ہے۔ شہد میں نمک ملا کر چاٹ لینے سے کھانسی میں آرام آ جاتا ہے۔ خربوزے کے بیج کھا لینے سے ریڑھ کی ہڈی ٹیڑھی نہیں ہوتی۔ ادرک کا رس چاٹو، طاقت بڑھے گی۔ دہی اور کھجور ایک ساتھ کھا لینے سے چھاتی صاف ہوتی ہے۔ رات کو وضو کر کے سو جاؤ، برکت ہوگی۔ سر میں کڑوا تیل ڈالنے سے سر کی جوئیں ختم ہوتی ہیں۔ بکری کا دودھ پینے سے جتنا چاہو دن میں کام کر لو، جسم کی تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ نہار منہ نیم کے پتوں کو دیکھنے سے نظر ٹھیک ہوگی۔ روزانہ چنے کی دال میں لیموں نچوڑ کر کھا لیا کرو، 7 دن میں چربی پگھل جاتی ہے۔ سخت ہونٹوں پر گلاب کا رنگ لگاؤ، ہونٹ نرم ہو جائیں گے۔ آٹے کو گوندتے وقت ادرک کا پانی ملاؤ، روٹیاں نرم بنیں گی۔ حاملہ عورتیں کافی سے دور رہا کریں، اس سے بچے کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ روزانہ پیاز کھاؤ، چہرے پر جھریاں نہیں آئیں گی۔ کالی مرچ چبانے سے پٹھوں میں درد کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ خواتین جوان اور خوبصورت رہنا چاہتی ہیں تو صبح کے وقت نہار منہ دودھ میں سیب ڈال کر کھا لیا کریں۔ کڑوے بادام کھانے سے نظر کمزور ہوتی ہے۔ جس پانی میں سبزیاں ابال لیں تو اسی پانی کے اندر آٹا گوندنے سے روٹیاں نرم بنتی ہیں۔ بڑھا ہوا وزن اور پیٹ نارمل کرنے کا طریقہ: لیموں کا عرق حسب ضرورت اور کلونجی 50 گرام۔ کسی شیشے کی پیالی میں کلونجی رکھ کر اتنا ادرک ڈالیں کہ کلونجی عرق کے گلاب میں ڈوب جائے، پھر اس کو ڈھانپ دیں۔ جب کلونجی خشک ہو جائے تو اس کو پاؤڈر کی شکل میں سفوف بنا کر نیلے رنگ کی بوتل میں محفوظ کر لیں اور روزانہ سوتے وقت کھا لیں۔ ساتھ ساتھ پیٹ کم کرنے کی ورزش بھی کریں۔ مٹھائی اور چکنی چیزوں سے پرہیز کریں۔ 2 ہفتے میں وزن کیسے کم ہوتا ہے؟ شام کے وقت گوشت مت کھائیں، آپ کینسر جیسی بیماریوں سے بچے رہو گے۔ شام کو آئلی چیزیں کھانے والا انسان بہت جلد بیمار ہوتا ہے۔ جس گھر میں سفیدے کا پودا لگا ہو وہاں پر زکام کی بیماری نہیں آتی۔ گنے کا رس پی لینے سے معدے کا مریض شفا یاب ہو جاتا ہے۔ مصری اور سیاہ منقہ کھانے والوں میں کبھی خون کی کمی نہیں آتی۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں۔ شکریہ۔